अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कमरा तारीक करने के लिए मशालों को पीछे कर लिया जाता था। बादल गरजने की आवाज धात की चादरों को झटके देकर पैदा की जाती थी। पर्दों पर जगह जगह अबरक के टुकड़े चिपका दिए गए थे, जिन पर रोशनी पड़ती तो सितारों की तरह चमकते थे। इस तरफ पर्दों का रंग ऐसा था कि कोई कह नहीं सकता था कि ये कपड़ा है। वो उसे फटी हुई दीवार समझते थे। अकल और होश वाले इंसान के लिए ये कोई मुअम्मा नहीं था। बेशक ये रोशनियों के खास इंतजाम का जादू था जो लोगों को मसहूर कर लेता था, लेकिन अंदर जो जाता था उसकी अकल और होश पर उसका कोई अख्तियार नहीं होता था। उन्हें अंदर जाते वक्त दरवाजे पर जो 3 खजूरें खिलाई जाती और पानी पिलाया जाता था, उनमें नशा आवर आमेजिश होती थी। उसका असर फौरन हो जाता था। इस असर के तहत ज़ायरीन के ज़हनों पर जो भी तस्वुर बिठाया जाता और कानों में जो भी आवाज़ें डाली जाती, वो उसे 100% सच और बरहक समझ लेते थे। इसी नशे का असर था कि लोग बाहर जाकर दोबारा अंदर आने की ख्वाहिश जाहिर करते थे। उन्हें मालूम नहीं था कि ये उस अकीदे का तासुर नहीं बल्कि उस नशे का असर है जो उन्हें खजूरों और पानी में दिया जाता है। खजूरों के अंबार और पानी के मशकीज़ों पर भी कब्जा कर लिया गया था। अंदर पकड़ धकड़ और तलाशी का सिलसिला जारी था। बाहर 200 सिपाहियों ने खंडरों का मुहासरा कर रखा था। हर तरफ मशालों की रोशनी थी। फौज का बड़ा हिस्सा और 2 सरहदी दस्ते सूडान की सरहद के साथ साथ घूम फिर रहे थे। रात गुजर गई, सूडान की तरफ से कोई हमला न हुआ। खंडरात में भी कोई मज़ाहमत न हुई। सुबह के उजाले ने इस इलाके को रोशन किया तो वहाँ हरासा देहातियों का हुजूम था। कुछ लोग इधर उधर सो गए थे। घुड़सवारों ने घेरा डाल रखा था। कुछ देर बाद तमाम लोगों को एक जगह जमा करके बिठा दिया गया। उनकी तादाद 3 और 4 हजार के दरमियान थी। एक तरफ से एक जुलूस आया जिसे फौजी हाँक कर ला रहे थे। इस जुलूस में भेड़ियों और चुड़ैलों के चेहरों वाले इंसान थे। इसमें मकरूह और बड़ी भयानक शक्लों वाले इंसान भी थे। और इस जुलूस में वो तमाम मखलूक थी जो लोगों को खंडर के अंदर दिखाई जाती थी और बताया जाता था कि ये आसमान है जहाँ ये लोग मरने के बाद गुनाहों की सजा भुगत रहे हैं। उनका सबसे बड़ा गुनाह ये बताया जाता था कि ये जंग बजदल के आदी थे, यानी ये फौजी थे। इस जुलूस से अलग 10-12 लड़कियों को भी लोगों के सामने लाया गया। ये बहुत ही खूबसूरत लड़कियां थीं। उनके साथ रूबरू मर्द थे। उन दोनों जुलूसों को लोगों के हुजूम के सामने एक ऊंची जगह पर खड़ा कर दिया गया और उन्हें कहा गया कि लोगों को अपने चेहरे दिखाओ। सबने भेड़ियों और चुड़ैलों के मसनूई चेहरे उतार दिए। उनके अंदर से अच्छे भले इंसानी चेहरे निकल आए। जो आदमी मकरूह और भयानक चेहरों वाले थे, वो भी मसनूई चेहरे थे। ये चेहरे भी उतार दिए गए। लोगों से कहा गया कि वो उन आदमियों और उन लड़कियों के करीब से गुजरते जाएं और उन्हें पहचानें। लोग तो उसी पर हैरान हो गए कि ये आसमान की मखलूक नहीं, इसी जमीन के इंसान हैं। लोगों ने करीब से देखा तो इन आदमियों में से बहुत से पहचाने गए। वो इसी इलाके के बाशिंदे थे। लड़कियां भी पहचान ली गईं। उनमें ज्यादातर इसी इलाके की रहने वाली थीं और 3-4 यहूदी थीं जिन्हें सलेबी इसी मकसद के लिए लाए थे। लोग उन्हें देख चुके तो उन मुजरिमों को सामने लाया गया जिन्होंने ये तिलस्माती एहतमाम कर रखा था। उनमें 6 सलेबी थे जो मिस्र के इस इलाके की जुबान बोलते और समझते थे। उन्होंने बहुत से आदमी इस इलाके से अपने साथ मिला लिए थे। रात गिरफ्तारी के बाद उनसे एतराफ करा लिया गया था कि उन्होंने 3-4 मस्जिदों में अपने इमाम रख दिए थे जो लोगों को मजहब के पर्दे में गैर इस्लामी नजरियात के मोतकद बना रहे थे। इस गिरोह का मकसद ये था कि लोगों को कायल किया जाए कि फौज में भर्ती न हो, क्योंकि ये बहुत बड़ा गुनाह है। ये गिरोह इस मकसद में कामयाब हो चुका था। इन तकरीबकारों ने ये कामयाबी भी हासिल कर ली थी कि इस इलाके के लोगों में सूडानियों की मोहब्बत पैदा कर दी थी और उनका मजहब तब्दील किए बगैर उन्हें बेमजहब कर दिया था। लोगों से कहा गया कि अब वो खंडरों के अंदर जाकर घूमे फिरें और इस फरेबकारी का सबूत अपनी आंखों से देखें। लोग अंदर चले गए जहां जगह जगह फौजी खड़े थे और लोगों को दिखा रहे थे कि उन्हें कैसे कैसे तरीकों से धोखा दिया जाता रहा है। बहुत देर बाद जब तमाम लोग अंदर से घूम फिर आए तो तकीउद्दीन ने उनसे खिताब किया और उन्हें बताया कि खजूरों और पानी में उन्हें नशा दिया जाता रहा है। अंदर जो जन्नत और जहन्नम था वो इस नशे के जेरे असर नजर आता था।
میں ان مجرموں سے کہتا ہوں کہ اندر چل کر مجھے آسمان کی مخلوق چلتی پھرتی دکھائیں کہ حضرت موسیٰ کہاں اور مرا ہوا خلیفہ الازد کہاں ہے۔ یہ سب فریب تھا، یہ وہ نشہ ہے جو حشیشین کا پیر استاد حسن بن صباح لوگوں کو پلا کر انہیں جنت دکھایا کرتا تھا۔ وہ تو ایک وقت میں چند ایک آدمیوں کو نشہ پلاتا تھا، مگر یہاں اسلام کے ان دشمنوں نے اتنے وسیع علاقے کی پوری آبادی پر نشہ طاری کر دیا ہے۔ تقی الدین نے لوگوں کو اصلیت دکھا کر انہیں بتایا کہ ابتدا میں ایک درویش کی کہانی سنائی گئی تھی جو مسافروں کو اونٹ اور اشرفیاں دیا کرتا ہے۔ یہ محض بے بنیاد کہانیاں تھیں اور بے سروپا جھوٹ۔ کہانیاں سنانے والوں کو تمہارے دین و ایمان کے دشمن بے زری مال و دولت دیتے تھے۔ تقی الدین نے اس فریب کاری کے تمام پہلو بے نقاب کیے، اور جب اس نے مجرموں کی اصلیت کو بے نقاب کیا تو لوگ جوش میں آ کر اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے مجرموں پر حلہ بول دیا۔ اس وقت لوگوں کا وہ نشہ اتر چکا تھا جو رات کو انہیں کھجوروں اور پانی میں دیا گیا تھا۔ فوج نے ہجوم پر قابو پانے کی بہت کوشش کی، لیکن انہوں نے تمام لڑکیوں کو جان سے مار کر چھوڑا۔ تقی الدین نے فوج کو اسی علاقے میں پھیلا دیا۔ فوج کی نگرانی میں وہاں ایک تو تقریب کاروں کے ایجنٹوں کو گرفتار کیا اور دوسرے یہ کہ مسجدوں میں قاہرہ کے عالم متعین کر دیے جنہوں نے لوگوں کی مذہبی اور عسکری تعلیم و تربیت شروع کر دی۔ فرعونوں کے خنجروں کو لوگوں کے ہاتھوں مسمار کرا دیا گیا۔ تقی الدین نے قاہرہ جا کر پہلا کام یہ کیا کہ جراح اور شارجہ کی خواہش کے مطابق انہیں شادی کی اجازت دے دی، اور دوسرا کام یہ کیا کہ اس نے فوج کی مرکزی کمان کو حکم دیا کہ سوڈان پر حملے کی تیاری کی جائے۔ اس نے خنجروں کی مہم میں دیکھ لیا تھا کہ پڑوسی سوڈانیوں نے مصر کے اتنے وسیع علاقے کو اپنے اثر میں لے لیا تھا۔ یہ اثر شدید جوابی کارروائی کے بغیر ختم نہیں ہوگا۔ اس پر یہ انکشاف بھی ہوا تھا کہ سوڈانی صلیبیوں کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں اور وہ باقاعدہ حملے کی تیاری بھی کر رہے ہیں۔ لہٰذا ضروری سمجھا گیا کہ سوڈان پر حملہ کیا جائے۔ اس سے اگر سوڈان کا کچھ علاقہ قبضے میں آئے یا نہ آئے، اتنا فائدہ ضرور ہوگا کہ دشمن کی تیاریاں درہم برہم ہو جائیں گی اور ان کا منصوبہ لمبے عرصے کے لیے تباہ ہو جائے گا۔ تقی الدین کو سلطان ایوبی کی پشت پناہی حاصل تھی۔ مصر کے قائم مقام امیر تقی الدین نے صلیبیوں کی نظریاتی یلغار کو بروقت فوجی کارروائی سے روک دیا اور اس خفیہ اور پراسرار اڈے کو ہی مسمار کرا دیا جہاں سے یہ فتنہ اٹھا تھا، مگر وہ مطمئن نہیں تھا کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ یہ اسلام کش زہر قوم کی رگوں میں اتر گیا ہے۔ اس صلیبی تخریب کاری کو سوڈان سے پشت پناہی مل رہی تھی اور سوڈانیوں کو صلیبیوں کی پشت پناہی حاصل تھی۔ تقی الدین نے اس اڈے کو بھی تباہ کرنے کے لیے سوڈان پر حملے کی تیاریاں تیز کر دیں۔ سلطان ایوبی نے وہاں بھی جاسوس بھیج رکھے تھے جن کی جانبازانہ کوششوں سے وہاں کے بڑے نازک راز مل رہے تھے، مگر ان رازوں سے جو فائدہ سلطان ایوبی اٹھا سکتا تھا وہ اس کے بھائی تقی الدین کے بس کی بات نہیں تھی۔ دونوں بھائیوں کو جذبہ تو ایک جیسا تھا، لیکن دونوں کی ذہانت میں بہت فرق تھا۔ دونوں بھائی جس کارروائی کا فیصلہ کرتے تھے وہ شدید ہوتی تھی۔ فرق یہ تھا کہ سلطان ایوبی محتاط رہتا تھا اور تقی الدین بے صبر ہو کر احتیاط کا دامن چھوڑ دیتا تھا۔ اسے جب فوجی مشیروں نے کہا کہ سوڈان پر حملے کا فیصلہ دانشمندانہ ہے لیکن محترم ایوبی سے مشورہ لے لینا ضروری ہے، تو تقی الدین نے اپنے مشیروں کے اس مشورے کو مسترد کرتے ہوئے کہا، کیا آپ لوگ امیر محترم کو یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ آپ ان کے بغیر کچھ نہیں سوچ سکتے اور کچھ کر نہیں سکتے؟ کیا آپ بھول گئے ہیں کہ مصر سے اتنی دور محترم ایوبی کس طوفان میں گھرے ہوئے ہیں؟ اگر ہم نے ان کے مشورے اور فیصلے کا انتظار کیا تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ سوڈانی حملے میں پہل کر کے ہم پر سوار ہو جائیں گے۔ آپ ابھی حملے کا حکم دیں، ایک نائب سالار نے کہا۔ فوج اسی حالت میں رسد کے بغیر کوچ کر جائے گی، لیکن اتنی بڑی اور اتنی اہم مہم کے لیے گہری سوچ بچار کی ضرورت ہے۔ ہم کوچ کی تیاری کے تمام تر انتظامات بہت تھوڑے وقت میں کر لیں گے۔ آپ محترم ایوبی کو اطلاع ضرور دے دیں تاکہ وہ اور محترم نور الدین زنگی ادھر بھی دھیان رکھیں۔ تقی الدین نہیں مانا۔ اس نے کہا، آپ مصر میں ایک ایک غدار اور ایک ایک تخریب کار کو پکڑتے اور اسے ختم کرتے ہیں، میں اس منبع کو ہی بند کرنا چاہتا ہوں جہاں سے تخریب کاری اور غداری پیدا ہو رہی ہے۔ اس کام کے لیے مجھے کسی کے حکم اور مشورے کی ضرورت نہیں۔ ناظرین حضرات، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔